السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ لیجیے حضرات، ایک اور ویڈیو پیش کیا جا رہا ہے آمنہ کے لال نامی کتاب سے، جس کو ہمارے گرور عالی جناب گنیش پرساد تیواری نیس جی نے رقم کیا ہے اس کتاب کو۔ اس میں ایک بند شق القمر معجزہ اور معراج رسول کے تعلق سے ہے۔ وہ شق القمر جو 1400 سال پہلے مکہ کی سرزمین پر رونما ہوا تھا، قریش کے تمام سرداروں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول ماننے کے لیے یہ منصوبہ بنایا، اور تمام سرداران اکٹھے ہوئے اور پیارے نبی سے کہنے لگے کہ اگر آپ نبی ہیں، آپ کو اختیار اللہ نے دیا ہے، تو آپ میں جو کہوں وہ کر کے دکھا دیں۔ اسی ضمن میں تو ان سرداروں نے کہا کہ آپ اگر نبی ہیں تو جو آسمان میں چاند چمک رہا ہے اس کے آپ 2 ٹکڑے کر کے دکھا دیں۔ اللہ کے رسول کو رب قدیر کا حکم ہوا، اور میرے نبی نے اپنی شہادت دائنیات کی شہادت کی انگلی کو کا اشارہ کیا چاند کی جانب، اور وہ 2 ٹکڑے ہو گیا۔ لیکن وہ 2 ٹکڑے ہوا، تمام سرداران قریش نے دیکھا، اپنی آنکھوں سے دیکھا، اور خیرہ رہ گئی ان کی آنکھیں۔ وہ شرمندہ بھی ہوئے، لیکن ایمان نہیں لائے، ان کو نبی ماننے سے انکار بھی کر دیا۔ حضرات، اس واقعے کے ساتھ ساتھ ایک اور واقعہ جس کو سفر معراج کہا جاتا ہے، بہت ہی تاریخی واقعہ ہے۔ وہ معراج کے لیے جب میرے نبی کو اللہ رب العزت کا حکم ہوا اور حضرت جبریل علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے اپنے پیارے حبیب کی بارگاہ میں حاضر کیا، اس وقت آپ اپنی زوجہ ام ہانی کے گھر تشریف رکھتے تھے، اور پھر وہاں سے آپ کا حکم ہوا، جبریل امین علیہ السلام تشریف لائے اور اللہ رب العزت کا حکم سنایا۔ پھر آپ کو سفر مسجد اقصیٰ کی جانب تمام انبیاء کی امامت کی آپ نے، اور پھر وہیں سے تمام انبیاء آپ کی امامت میں تھے اور آپ مصلی امامت پر تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھا کر کے، اور پھر وہیں سے معراج کا سفر شروع ہوتا ہے۔ حضرت جبریل شانہ بشانہ ہیں، اور یک کے بعد دیگر تمام 7 آسمان کے سفر کو طے کرتے کرتے جب عرش اعظم پر پہنچنا ہوتا ہے، جب 7ویں آسمان پر پہنچتے ہیں، وہ سدرۃ المنتہا نامی درخت جو ہوتا، اس درخت کے پاس جبریل علیہ السلام ٹھہر جاتے ہیں، اور یوں فرماتے ہیں میرے نبی سے، یا رسول اللہ، اب اس کے آگے میں نہیں جا سکتا۔ کہا کیوں؟ کہا میں اس کے آگے اگر بڑھوں گا تو میرے پر جل جائیں گے، اب یہاں سے راستہ آپ کا ہے اور یہاں سے مقام آپ کا ہے، جبریل کی رسائی یہیں تک تھی، جو میں رک گیا، اب آپ کو ہی آگے سفر کرنا ہے۔ اللہ رب العزت آپ کے دیدار کا مشتاق ہے۔ حضرات، ان دونوں واقعوں کو میرے گرور علی جناب گنیش پرساد تیواری نیس جی نے اپنے آمنہ کے لال نامی کتاب میں بڑے ہی اچھوتے انداز میں نظم کیا ہے، وہ پیش کر رہا ہوں ایک بند کی شکل میں۔ آپ حضرات سماعت فرمائیں کہ محمد نہ ہوتے تو ایمان ہوتا، یقیناً مسلمان ہوتا، دین کی خاطر رسول اللہ نے، دین کی خاطر رسول اللہ نے معجزہ شق القمر دکھلا دیا، معجزہ شق القمر دکھلا دیا، اور پہنچے آپ سدرۃ المنتہا، اور پہنچے آپ سدرۃ المنتہا، کافروں کے قول کو جھٹلا دیا، کافروں کے قول کو جھٹلا دیا۔ نہ ہوتے رسول خدا گر محمد، نہ ہوتے رسول خدا گر محمد، تو رب کی عنایت
کا امکان ہوتا تو رب کی عنایت کا امکان ہوتا، محمد نہ ہوتے تو ایمان ہوتا، یقیناً مسلمان ہوتا، یقیناً مسلمان ہوتا۔